بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، امید ہے کہ خیریت سے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اور ہم کو صحت اور تندرستی عطا فرمائے۔ جی دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں علم رانا چینل۔ اگر آپ چینل پر نئے ہو تو آپ سے ریکویسٹ ہے ہمارے یوٹیوب چینل ضرور سبسکرائب کریں، اور اس کے ساتھ بیل آئیکن نہ بھولیے تاکہ آنے والے اس طرح معلوماتی ویڈیو آپ تک بروقت مل سکے۔ جی دوستو، بھرتی برائے فرنٹیئر کور بلوچستان ساؤتھ میں سال 2021 کے لیے مختلف اسامیاں خالی ہے، ان کو پر کرنے کے لیے درخواستیں مطلوب ہے۔ اپنے وطن کی حفاظت کے لیے فرنٹیئر کور ساؤتھ میں بھرتی ہونے کا ایک سنہری موقع۔ 1 جون سے لے کر 7 جون 2021 تک بھرتی کے خواہش مند حضرات مندرجہ ذیل جگہوں پر بھرتی کے لیے تشریف لائے۔ یہ بھرتی دفتر ہے، اور اس کی جو تاریخیں دی گئی ہے اور وقت بھی اس کے سامنے دی گئی ہے، یہاں سے آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ پہلے نمبر پر ہیڈ کوارٹر تپتان رائپل نوکنڈی ہے۔ تاریخ 1 تا 7 جون 2021 تمام دفتر میں تاریخ سیم ہے اور وقت بھی سیم ہے، صبح 8 بجے سے لے کر شام 5 بجے تک ہوگی۔ دوسرے نمبر پر ہیڈ کوارٹر مکران اسکاؤٹ افسر کیمپ تربت ہے۔ تیسرے نمبر پر ہیڈ کوارٹر پچکور رائپل پچکور ہے، اور اس کے بعد ہیڈ کوارٹر خاران رائپل ہاران ہے۔ اس کے بعد ہیڈ کوارٹر دھلمندین رائفل بلیدہ ہے۔ ہیڈ کوارٹر دشت اسکاؤٹ میرانی ڈیم ہے۔ ہیڈ کوارٹر اواران ملیشیا بلوچستان کیمپ ہے۔ اور اس کے بعد آخری نمبر پر بھرتی برائے اضلاع صوبہ سن 54 ونگ ہیڈ کوارٹر ہب ہے۔ اس کی تاریخ بھی 1 سے 7 جون 2021 ہے، اور وقت صبح 8 بجے سے شام 5 بجے تک۔ دی گئی مقامات پر اپنے متعلقہ تاریخوں پر تشریف ضرور لانے چاہیے۔ دوسرے نمبر پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بلوچستان کے لوکل لوگوں کے لیے خصوصی رعایت ہے۔ رعایت آپ یہاں دیکھ سکتے ہیں، تعلیم 8 کلاس تک مانگ رہا ہے، قد 5 فٹ 4 انچ تک مانگ رہا ہے، عمر 16 سے 25 سال تک، اور چاتی 30 سے 32 انچ تک مانگ رہا ہے۔ سن کے اضلاع کے لوگوں کے لیے بھرتی کے معیار جو ہے، تعلیم میٹرک مانگ رہا ہے، قد 5 فٹ 6 انچ مانگ رہا ہے، عمر 16 سے 23 سال تک، اور چاہتی 31 سے 33 انچ تک مانگ رہا ہے۔ اس کے بعد یہ کہہ رہے ہیں بھرتی صرف جنرل ڈیوٹی سپاہی کی بنیاد پر کی جائے گی، اور ٹریننگ مکمل ہونے کے بعد کلرک، میڈیکل وغیرہ، ورکشاپ وغیرہ کی تعلیمی قابلیت اور میرٹ کے معیار پر دیے جائیں گے۔ یہ بات بھی نوٹ کر لے کہ دستاویزات، وہ حضرات جن کی عمر 18 سال سے زائد ہے ان کا پام بے قابل قبول نہیں ہوگا، بلکہ کمپیوٹرائز شناختی کارڈ لازمی ہے۔ تمام اصل تعلیمی اسناد کمپیوٹرائز، پام بے ڈومیسائل، تمام دستاویزات کی 3 عدد مستحقہ فوٹو اسٹیٹ اور 4 عدد فوٹو پاسپورٹ سائز اپنے ہمراہ لانا ضروری ہے۔ جعلی تعلیمی اسناد پیش کرنے والے کو پولیس کے حوالے کیا جائے گا۔ نیز ٹیسٹ انٹرویو کے لیے لانے والے ٹی اے ڈی اے نہیں دیا جائے گا۔ 31 اگست 2021 کو خواہش مند امیدواروں کی عمر کی حد برائے بلوچ 25 سال اور سن 23 سال سے زیادہ نہ ہو۔ 1 میل دوڑ کے ٹیسٹ کے لیے پی ٹی شوز ساتھ لائے، اور تحریری ٹیسٹ کے لیے قلم اور امتحانی گتا ساتھ لائے۔ بھرتی کا رجسٹریشن فارم ایف سی بلوچستان ساؤتھ کی ویب سائٹ www.jainfcbinsouth.government.pk پر دستیاب ہے۔ بھرتی کے خواہش مند حضرات رجسٹریشن فارم آن لائن بھی پر کر سکتے ہیں اور رجسٹریشن کر سکتے ہیں، یا رجسٹریشن فارم ڈاؤن لوڈ کرے اور پھل کر کے مقررہ تاریخ پر متعلقہ بھرتی سینٹر پر مذکورہ کاغذات کے ہمراہ اپنے ساتھ ضرور لانے چاہیے۔ مزید معلومات اور رہنمائی حاصل کرنے کے لیے ایف سی کے ہیلپ لائن نمبر 939315 سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ لیفٹیننٹ کرنل برائے انسپکٹر جنرل فرنٹیئر کور ساؤتھ بلوچستان محمد شعیب۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھا لگ رہا ہے تو ویڈیو ضرور لائک کریں، شیئر کریں، اور ہمارا یوٹیوب چینل ضرور سبسکرائب کریں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔